السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، ما بعد. وقال الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. وفي رواية أخرى: من ترك صلاة متعمدا فقد حبط عمله. حاضرين المجلس، قدرنشین خواتین اسلام، میں نے ابھی آپ کے سامنے پارہ 2 اور سورہ بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں: حافظوا على الصلوات، اے لوگوں نمازوں کی حفاظت کرو. والصلاة الوسطی، خاص طور پر درمیانی نماز. ترمذی کی روایت کے مطابق عصر کی نماز. یہ قرآن تمام لوگوں سے خطاب کرتا ہے، چاہے مالدار ہو، چاہے غریب ہو، چاہے فقیر ہو، چاہے مسکین ہو، چاہے کسی بھی طبقے کا کیوں نہ ہو. قرآن کہتا ہے کہ نمازوں کی حفاظت کرو، نماز پڑھا کرو. آج ہم نماز نہیں پڑھتے، قرآن ہم سے کہتا ہے نماز پڑھو. آج امت محمدیہ کا یہ حال، لیکن ہم نمازوں کی حفاظت نہیں کرتے، نمازوں کے معاملے میں اللہ کا واہی برتتے ہیں. آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے کہ مسلمان نماز کی حفاظت نہیں کرتا، اور جو نماز کی حفاظت کرتا اسے بھی تانا دینے لگتے ہیں، کہتے ہیں یہ تو بڑا اللہ والا بنتا ہے. جب وہ نماز پڑھنے جاتا ہے تو کہتے ہیں یہ تو بڑا اللہ والا ہے، یہ تو مولوی صاحبوں کا کام، یہ تو علماؤں کا کام ہے، نہیں مسلمان. قرآن تمام لوگوں سے خطاب کرتا ہے: حافظوا على الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو. آج امت محمدیہ نمازوں کی حفاظت کیوں نہیں کری؟ عام سوال، کیونکہ ہم انجام نہیں جانتے، کیونکہ ہم اس کا انجام نہیں جانتے. یوں سمجھیے کہ ایک مسلمان جب کسی راستے پر چلتا ہے، اسے معلوم ہے کہ اس راستے میں کاٹا ہے تو نہیں چلے گا، کیونکہ اس کا انجام برا ہوگا، اسے تکلیف ہوگی. اسی طرح ایک مسلمان کو جب معلوم ہو جائے کہ نماز نہ پڑھنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے، تو مسلمان نماز کی طرف دوڑتا ہے. آج ہر مسلمان کا یہ معاملہ ہے کہ جہاں فائدہ ہو وہاں جاتا ہے، نقصان سے بچنا چاہتا ہے، اسی راستے پر چلتا ہے جو راستہ اسے صاف نظر آتی ہے، اس راستے پر نہیں چلتا جس راستے پہ کانٹے ہو، جس راستے پہ کنواں ہو. کیوں؟ اس کا انجام برا ہو سکتا ہے، اگر وہ چلے گا تو کنواں بھی گر جائے. اسی لیے ایک مسلمان جب انجام کو جان لیتا ہے، اسے معلوم ہے کہ اس راستے میں کانٹا ہے، تو اس راستے پر نہیں چلتا مسلمان. اسی طرح ایک مسلمان کو معلوم ہو جائے کہ بے نمازی کا انجام کیا ہوتا ہے، تو وہ نماز کی طرف دوڑ کر آئے گا. آئیے ہم یہ جانیں کہ نماز نہ پڑھنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے. یاد رکھیں، نماز نہ پڑھنے والوں کا انجام دنیا میں بھی برا ہے، قبر میں بھی برا ہے، حشر میں بھی برا ہے، اور جہنم میں بھی جائے گا. آئیے ہم تفصیل سے معلوم کریں کہ نماز نہ پڑھنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے. سب سے پہلا جو نماز نہ پڑھتا ہے، سب سے پہلا نقصان کیا ہے؟ پارہ 21 سورہ کبوت کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں: ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. اس آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ نماز انسان کو برائی سے روکتی. اس آیت کا ترجمہ ہے، یا رکت سوچیے، ایک مسلمان نماز ہی نہ پڑھے تو برائی سے کیسے روک سکتا ہے؟ یہ نماز ایک مسلمان کو برائی سے روکتی ہے، معصیتوں سے روکتی ہے، نافرمانیوں سے روکتی ہے. اگر وہی مسلمان نمازوں کی حفاظت نہ کرے، نماز نہ پڑھے، برائی سے کیسے روک سکتا ہے؟ نافرمانیوں سے کیسے روک سکتا ہے؟ یہ سب سے پہلا نقصان ہے اس دنیا میں. دوسرا نقصان کیا ہوتا ہے؟ سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله.
बुखारी की रिवायत है और इमाम अहमद ने इस हदीस को रिवायत की है और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को इस अल्फाज से रिवायत किया है कि मन तरका सलातन मुतअम्मिदन फकद कफर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो शख्स असर की नमाज छोड़ता है उसकी नेकियां बर्बाद हो जाती है। इस हदीस का तर्जुमा और दूसरी हदीस पाकिस्तान ने क्या फरमाया, मन तरका सलातन मुतअम्मिदन जो जानबूझकर असर की नमाज छोड़ता है फकद हबित अमलु उसका नेकियां बर्बाद हो जाती है। देखिए उलमा ने बहुत से तफसीरें की है, बहुत से तशरीह की है, बाद उलमा ने कहा कि पूरी नेकी बर्बाद नहीं होती। आप हदीस का तर्जुमा सुनिए बस, जिस शख्स असर की नमाज में जो शख्स भी असर की नमाज छोड़ता है उसकी नेकियां बर्बाद हो जाती है, उसकी नेकियां बर्बाद हो जाती है, उसकी नेकियां इकाबत कर दी जाती है। एक मुसलमान रोजा रखता है, हज करता है, कई नेकियां अंजाम देता है, अगर वही नमाज असर की नमाज अगर छोड़ दे तो उसकी नेकियां बर्बाद हो जाती है। इस हदीस में क्या बताया गया, अगर कोई